بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مسلمانوں کی ذمہ داری ماہ مبارک کے ان تمام فصیلتوں کو دیکھتے ہوئے مسلمانوں کو اس مہینے میں عبادت کا خاص اہتمام کرنا چاہیے اور کوئی لمحہ ضائع اور بیکار جانے نہیں دینا چاہیے سب و روز سب کے ساتھ کو اعمال سالے کے ساتھ مزین و معمور رکھنے کی صحیح سعی اور کوشش میں مصروف رہنا چاہیے رمضان اور روزہ یا کتب علیکم کما کتب من قبلکم لعلکم تتقون اے ایمان والو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جس طرح تم سے پہلے یعنی امتوں کے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا اس توقع پر کہ تم روزے کی بدولت رفتہ رفتہ متقی بن جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص قصدن بلا کسی شریک کے ازر کے ایک دن بھی رمضان کے روزے کو افطار کر تو غیر رمضان کے چاہے تمام عمر کے روزے رکھ لے رکھے اس کا بدلہ نہیں ہو سکتا روزہ خدا کا وہ بابرکت فرض ہے جس کو حق تعالیٰ نے اپنی طرف منصوب فرمایا ہے اور قیامت کے دن حق تعالیٰ اس کا بدلہ اور اجر وغیرہ کسی واسطے کے بزاد خود روزے دار کو عنایت فرمائیں گے چنانچہ حدیث میں ارشاد ہے روزہ میرا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا نماز و روزہ سب عبادت اللہ تعالی ہی کی ہے اسی کو راضی اور خوش کرنے کے لیے سب عبادت کی جاتی ہے مگر روزہ ایک عجیب خصوصیت اپنے انداز رکھتا ہے وہ ریا اور دکھلاوے سے بالکل دور چشم غیار غیروں کی نظر سے پوشیدہ شراب اخلاق اور بندہ وہ معبود کے درمیان ایک راز ہے حتیٰ کہ اس کا علم بھی صحیح طور پر بجز روزہ دار کے اور اس ذات اقدس کے جس کے لیے یہ روزہ رکھا گیا ہے دوسرے شخص کو نہیں ہوتا کیونکہ روزے روزہ کی ظاہری صورت اور محسوس ہے نہیں ہوتی جس کی وجہ سے دیکھنے والوں کو اس کا ادراک اور علم ہو سکے با خلاف دوسری عبادت, عبادت کے کہ ان کی ایک ظاہری صورت بھی ہوتی ہے جس کے دیکھنے والے پر عبادت کا اظہار ہوتا ہے جب روزہ ایک بار راز بار ہوتا ہے روزہ دار اور اس کے درمیان میں تو پھر اس کے بدلہ اور ثواب دینے میں بھی یہی مناسب تھا کہ خصوصی اور رازدارانہ دارانہ طریقہ اختیار کیا جاتا جس کی اطلاع فرشتوں کو بھی نہ دی جاتی چنانچہ اللہ تعالیٰ براہ راست بغیر کسی واسطے کے روزے دار کو اس کا بدلہ عطا فرمائیں گے اسی خصوصیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے روزہ اور اس کے اجر و ثواب کو لیوانا میں اپنی طرف منصوب فرما کر اس کی شرافت و عظمت کو بڑھا دیا ہے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مختلف احادیث میں بکثرت مخصوص فضائل و مناقب بیان فرمائے ہیں روزہ دار کی نیند اور خاموشی نے نقل کیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کی نین عبادت ہے اور اس کے خاموش رہنے میں بھی اس کو تشبیح یعنی سبحان اللہ کہنے کا ثواب ملتا ہے اور اس کے ہر عمل کا ثواب بڑھایا جاتا ہے اور اس کے دعا قبول ہوتی ہے اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں دوستوں اللہ تعالی ہم سب کے بھی گناہوں کو معاف فرمائے اور ہر مسلمان بھائی کے گناہوں کو معاف فرمائے آمین